السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پیارے بچوں آج ہم اسائنمنٹ کے حساب سے کوشچن نمبر 1 سی میچ دا حروف ہم کیا لکھیں گے ہم جڑیں گے ہم حروف کو دوسرے حروف کے ساتھ جوڑیں گے یعنی ہمیں مفرد حروف کو مرکب حروف کے ساتھ جوڑنا ہے ہم مفرد حروف پڑھ چکے پہلی لائن کے اندر کیا ہے مرکب حروف ہے اسمال حروف ہے اور نیچے کی لائن میں مفرد حروف ہے جو ہم کیا کہتے ہیں کیپیٹل کہتے ہیں تو ہمیں کیپیٹل حروف کو اسمال حروف کے ساتھ جوڑ دینا ہے اسی کی کٹے حروف کے ساتھ ہمیں جوڑتے سیکھنا ہے پیارے بچوں یہاں پر سب سے پہلے حروف کٹے حروف الف ہے تو ہمیں یہاں پر کٹے حروف کا مفرد حروف الف ڈھونڈنا ہے تو ہم اسی طرح الف کو کٹے حروف کے الف کو اسی طرح ہم الف کے ساتھ جوڑ دیں گے اسی کے بعد با با کٹے حروف ہے ہمیں مفرد حروف کے ساتھ اسی طرح ڈھونڈ کر جوڑنا ہے یہاں پر سا کیا ہے سا سا کو ہم کیا کریں گے سا حروف کے ساتھ مفرد حروف کے ساتھ اسی طرح جوڑ دیں گے اسی طرح جیم تو ہمیں جیم کٹے حروف کو بھی مفرد حروف جیم کے ساتھ اسی طرح جوڑ دینا ہے پیارے بچوں آگے کے حروف میں یہاں پر خا خا کٹے حروف ہے تو ہمیں اسی مفرد حروف کے ساتھ جوڑ دینا ہے یا اسمال ہے تو ہمیں کیپیٹل کے ساتھ جوڑنا ہے تو ہم اسی طرح خا کو مفرد حروف کے ساتھ اسی طرح جوڑ دیں گے اسی کے بعد دال دال کٹے حروف ہے تو ہمیں دال حروف کو ڈھونڈ کر اسی کے ساتھ جوڑ دینا ہے اسی طرح یہاں پر زال تو ہمیں زال کی مفرد حروف کو ڈھونڈ کر ہم اسی طرح زال کو جوڑ دیں گے اسی طرح را را کٹے حروف ہے ہمیں مفرد حروف را کے ساتھ اسی طرح ہم جوڑ دیں گے پیارے بچوں ہمیں حروف کی پہچان ہونا ضروری ہے ہمیں پہچان ہونی چاہیے اگر ہم حروف کو پہچان سکیں گے تو ہم آسانی کے ساتھ کیا کریں گے حروف کو جوڑتے اچھے سے جوڑ سکیں گے پیارے بچوں یہاں پر ہا کی کٹے حروف ہے تو ہا کی کٹے حروف کو ہمیں ہا حروف کے ساتھ اسی طرح جوڑ دینا ہے اسی کے بعد زا کٹے حروف ہے ہمیں اسی جا کی مفرد حروف کے ساتھ اسی طرح جوڑنا ہے یہاں پر شین شین کٹے حروف ہے ہمیں اسی شین مفرد حروف کے ساتھ اسی طرح جوڑ دینا ہے اسی طرح یہاں پر سود ہے سود کٹے حروف ہے لیکن ہمیں اسی مفرد حروف کے ساتھ اسے جوڑنا ہے پیارے بچوں اسی طرح آگے ہے سین تو یہاں پر سین کٹے حروف ہے ہمیں اسی مفرد حروف کے ساتھ اسے جوڑ دینا ہے اسی کے بعد یہاں پر دوت کٹے حروف ہے تو ہمیں دوت کی کٹے حروف کو مفرد حروف کے ساتھ جوڑنا ہے پیارے بچوں یہاں پر تا تا کو تا کے ساتھ ہم اسی طرح جوڑ دیں گے اسی کے بعد تو ہے تو ہمیں تو کو بھی اسی طرح مفرد حروف کے ساتھ جوڑنا ہے پیارے بچوں اگر ہم حروف کو پہچان ہوگی ہمیں اچھی طرح سے تو ہم اچھی طرح سے کٹے حروف کے ساتھ حروف کو جوڑ سکیں گے ہم نے یہاں پر الف سے لے کر تو تک کی کٹے حروف کو مفرد حروف کے ساتھ آج ہم نے کیا کرا ہے حروف کو جوڑتے سیکھا ہے پیارے بچوں یہ ہے ہمارا آج کا سبق اور آج کا ہوم ورک پیارے بچوں ہمیں ہماری عربی کی نوٹ بک میں اسی طرح مفرد اور مرکب حروف جسے ہم انگلش میں کیپیٹل اور اسمال کہتے ہیں کیپیٹل اور اسمال حروف کو ہم لکھ کر اسی طرح حروف کو حروف کے ساتھ جوڑتے سیکھیں گے تو ہمیں ہماری عربی کی نوٹ بک میں اس کا ہوم ورک 2 پیج بھر کر کرنا ہے پیارے بچوں ہمیں ہماری عربی کی نوٹ بک میں کیا کرنا ہے اسی مفرد اور مرکب حروف کو سوچنا لگا کر اسی طرح میز دا حروف کر کر ہمیں کیا کرنا ہے حروف کو حروف کے ساتھ جوڑتے سیکھنا ہے تو پیارے بچوں یہ ہے ہمارا آج کا سبق اور آج کا ہوم ورک آگے کے سبق میں انشاءاللہ ہم نئے سبق کا ریویژن کریں گے انشاءاللہ اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ